साहब की सेहत माशाल्लाह अच्छी हो गई है। सलाम अलैकुम। इतनी तो हो गई कि आप यहाँ तशरीफ आने लगे हैं दोबारा। श्री वैष्णव साहब भी आ गए, तुम आ गए वापस साहस कब? आपको फोन किया था अच्छा, आपके घर इतनी से, जल्दी मैं क्या थी? लेकिन घर से छोड़ के वो तो वो ख्वाजा साहब छोड़ दी। अच्छा मुझे पता नहीं था कि वो बहुत दिन पहले बता देते तो मैं अपॉइंटमेंट आगे कर लेता। वो प्रिंसिपल से पहले अपॉइंटमेंट की साथ ठीक है। खास तौर पे तुम्हारे लिए आजादी दावत थी, वो जबरदस्त उन्होंने मुझे शाम को दिन की शाम को बताया था कि कल दावत है, तो जाती है। कर नहीं सकता। उनको कहना चाहिए कि अलग करें आप इनके, इनकी इनिशिएशन होनी है ना उसमें, खाजा क्लब में, उसके बगैर दावत अलग होनी चाहिए। हाँ ओहिल्लाकुम शुरू करना है। में आयत सूरह अल माईदा की औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम उहिल्ल लकुम सैदुल बहर व ताअमुहु मताअ लकुम वलिस्सय्यारा وحرم عليكم صيد البر وما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو عجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين ما جعل الله من بحيرة ولا صائبة ولا وصيلة ولا هام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله إلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم أو آخران من غيركم من أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحسبونهما من بعد الصلاة تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين فإن نثر على أنهما استحق
الله على انه مستحق اثما فاخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الوليان فيقسمان بالله لشهادتنا احق من لشهادتنا احق من شهادتهما وما اعتدينا انا اذا لمن الظالمين. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها ويخافوا أن ترد أيمانهم بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين. اب یہاں پہنچ کے لکھا ہوا کہ تلاوت ہو چکی ہے یہاں تک جو دعا کر لی اب کوئی بات نہیں اب یہاں تک پہلے کرتے ہیں ترجمہ پھر نئی تلاوت کریں گے. احل لکم صید البحر و طعامہ تم پر تمہارے لیے حلال کر دیا گیا ہے سمندر کا شکار و طعامہ اور اس کا کھانا متاع لکم تمہارے لیے یہ ایک فائدے کا موجب ہے وللسیارہ اور مسافروں کے لیے بھی. وحرم علیکم صید البر و ما دمتم حرما اور تم پر خشکی کا شکار حرام کر دیا گیا ہے جب تک تم حالت احرام میں ہو. واتقوا اللہ الذی الیہ تحشرون اور اللہ کا تقوی اختیار کرو جس کی طرف تم اکٹھے کیے جاؤ گے. یہاں خشکی اور سمندر کے شکار میں جو مسئلے میں فرق ہے وہ بغیر لمبی بات کھولے الفاظ ہی میں ظاہر فرما دیا گیا ہے مختصر الفاظ ہی میں. بات یہ ہے کہ سمندر کا شکار مسافروں کے لیے فائدہ کا موجب تو ہوتا ہے ان کے لیے خطرے کا موجب نہیں ہوتا. جس طریق پر بھی سمندر کا شکار خصوصیت سے اس زمانے میں کھیلا جاتا تھا یا اب بھی کھیلا جاتا ہے وہ کبھی بھی دوسرے مسافروں کے لیے خطرے کا موجب نہیں بنتا. اس لیے متعلقم کے ساتھ ولی سیارہ کہہ دیا تاکہ معلوم ہو کہ سمندر کا شکار کیوں جائز ہے اور اس کے برعکس خشکی کا کیوں حرام کیا گیا ہے. خشکی کا شکار ایسے موقع پر جب کہ لوگ کثرت سے حج کے لیے آ رہے ہوں ان سب کے لیے خطرے کا موجب بن سکتا ہے کیونکہ تیر اندازی کے ذریعے شکار ہو یا پتھر مار کر ہو یا جس طریق پر بھی ہو مسافروں کے لیے بہرحال امن اٹھ جاتا ہے. سمندر کے شکار میں یہ بات نہیں ہے. تو وجہ ساتھ ہی بیان فرما دی وللسیارہ کہہ کے. وَحُرِّمَ عَلَيْكُمْ صَيْدُ الْبَرِّ مَا دُمْتُمْ حُرُمًا وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ. یہ ترجمہ ہو چکا ہے. جَعَلَ اللَّهُ الْكَعْبَةَ الْبَيْتَ الْحَرَامَ قِيَامًا قِيَامًا لِلنَّاسِ. اللہ تعالیٰ نے یہ تین صفت موصوف اکٹھے آئے ہیں. جَعَلَ اللَّهُ الْكَعْبَةَ الْبَيْتَ الْحَرَامَ اللہ تعالیٰ نے کعبہ بیت حرام کو کیا بنایا ہے قیام للناس بنی نو انسان کے لیے قیام بنایا ہے. قیام سے کیا مراد ہے ٹھہرنے کی جگہ نہیں بلکہ ان کو اپنی ذات پر کھڑا کرنے کے لیے ان کے مقاصد کے حصول میں ان کی مدد دینے کے لیے جس غرض سے بنی نوع انسان کو پیدا کیا ہے ان اغراض کو پورا کرنے کی خاطر خانہ کعبہ کو اور اس سے تعلق والے مفادات کو خدا تعالیٰ نے بنایا ہے یا تخلیق فرمایا ہے. جعل اللہ کا لفظ تخلیق کرنی اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے کعبہ کو یعنی بیت الحرام کعبہ کو حرمت کے گھر کعبہ کو قیام للناس ہے. قیامن کا ایک ترجمہ ایسے یہ بھی ہے کہ وہاں ٹھہرتے ہیں لوگ. شکار کے تعلق میں قیامن کا وہ ظاہری ترجمہ زیادہ قرین قیاس ہے لیکن آگے جو آیات مضمون کو کھول رہی ہیں اس سے پتہ چلتا ہے کہ بنیادی اور اعلیٰ
مانا یہاں قیام کا، بنی نوع انسان کے مقاصد میں ان کو سپورٹ دینا، ان کے قیام کی غرض کو تقویت دینا خانہ کعبہ سے وابستہ ہے. والشعر الحرام والہدی والقلائدہ، اور شہر حرام کو بھی بنایا ہے اور ہدیہ کو بھی بنایا ہے اور قلائد کو بھی بنایا ہے. اب بظاہر تو یہ لگتا ہے کہ جالا کے ساتھ یہ تینوں چیزیں بھی لگا دی جاتی تو زیادہ آسان کلام ہو جاتا، یعنی جعل اللہ الکعبۃ البیت الحرام والشعر الحرام والہدیہ والقلائدہ قیام للناس. کیا اس کی وجہ کوئی اور ہے کہ ان کو الگ الگ کیا گیا ہے؟ دونوں جعل کے مفعول ہیں. شعر حرام حرمت والے مہینے کو بھی بنایا ہے اللہ تعالیٰ نے اور قربانیوں کو بھی بنایا ہے، اور وہ جانور جن کے گلے میں گانٹھی کیا کہتے ہیں، گانٹھی ڈالی جاتی ہے، گانے ہاں، پٹے یا ہار جو ان کو اردو میں گانی کہتے ہیں، گانی ڈال دی جاتی ہے یہ علامت کے طور پر، اس علامت کے طور پر کہ یہ خدا تعالیٰ کے لیے وقف ہے، ان کو کچھ نہ کہو. تو ان سب کو بنایا ہے. اس میں فرق ڈالنے کی دو وجوہات ہو سکتی ہیں ان کے اندر میان فاصلے کی. اول یہ کہ جو حرمت کعبہ اور بیت یعنی بیت الحرام کو ہے وہ ان چیزوں کو نہیں ہے، یہ چیزیں اس سے حرمت پاتی ہیں. اس لیے اول گروہ کے طور پر کعبہ بیت الحرام کا ذکر فرمایا کہ ہم نے اس کو بنایا ہے قیام للناس، اور ان سے جو چیزیں حرمت پاتی ہیں وہ بھی بنائی ہیں ان غرائض کو پورا کرنے، شعر حرام اور قربانیاں اور قلائد، ورنہ اپنی ذات میں ان میں کوئی حرمت نہیں ہے. دوسرے، قیام للناس کا تعلق ان چیزوں سے اتنا نہیں جتنا خانہ کعبہ سے ہے. اس لیے قیام للناس سے مان پہلے جو باتیں رکھی ہیں ان کو وہ ظاہر کرتی ہیں کہ قیام الناس کی وجہ یہ ہے اصل، جو دوسری چیزیں ہیں وہ اس کے متعلقات ہیں. اس لیے ان کو درمیان میں بات مکمل کر کے پھر ضمناً ایک فہرست کے طور پر پیش فرمایا ہے. ذالک لتعلم ان اللہ یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض. اب یہ ہے مسئلے والی آیت کا حصہ، یہ اس لیے ہے تاکہ تم جان لو کہ یقین اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو کچھ بھی آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے، اور یہ کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کا علم رکھتا ہے. اب بتائیں امام صاحب، یہ اس علم کا اس دوسری بات سے کیا تعلق ہے؟ شریف اشرف صاحب، پہلے آپ کی باری آیا کرتی ہے، تو بعض دفعہ آپ ایسا اچھا نقطہ بیان کر دیتے ہیں کسی اور کی باری ہی نہیں آتی پھر. چلیں امام صاحب کی باری سے. ہاں، اس لیے سوچنا چاہیے، اس پہ محض ترجمہ کافی نہیں ہوتا. وہ ترجمہ جو ایک واضح پیغام دے دے، خواہ گہرائی میں نہ بھی دے، وہ کافی ہے. اس لیے وہاں تفسیر کی ضرورت نہیں، ترجمہ کافی ہے، تفسیر کے موقع پہ تفسیر ہوتی ہے. میں صرف وہاں رکتا ہوں جہاں صاف ترجمہ جو انسان کو سمجھ آ رہا ہے وہ پیغام نہیں کوئی دے رہا، اور اگر اسی طرح بغیر پیغام کے گزر جائیں تو عملاً یہ ہے کہ ترجمہ ہوا ہی نہیں، سمجھے ہیں؟ اب نصیر قمر صاحب بہت ماشاءاللہ ذہین اور کوڑیاں لانے والے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں. یعنی کوئی امتحان نہیں ہے، مشورہ ہے ایک، اس کو بالکل امتحان کے طور پر نہ لیں، مشورہ ہے، اس سے مجھے بھی فائدہ پہنچے گا. کیوں جی؟ مفاد ہے، وہ کس چیز سے وابستہ ہے؟
اس کا علم تو اللہ تعالیٰ کو ہی ہے, انسان اپنی عقل سے نہیں. مگر یہ سن کر تمہیں بھی سب پتہ لگ جائے گا, یہ سوال ہے. وہ بات تو اللہ کہہ ہی نہیں رہا کہ ہمیں علم ہے, مان لو ہم مان لیں گے. لیکن تمہارا یہ جو ہم بیان کر رہے ہیں اس لیے بیان کر رہے ہیں کہ تمہیں بھی علم ہو جائے. وہ تو مستقبل میں ہونی ہے نا, کبھی ابھی تک تو نہیں. یہ آیت پڑھ کے یہ علم کیا بڑھتا ہے؟ آپ بتائیں. آپ اس سے کہتے ہیں کہ یہ کرامہ کے مضمون کو کرامہ کے مضمون سے یہ کس طرح پتہ چل گیا ہمیں کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کو جانتا ہے جو آسمان اور زمین میں ہے؟ آیت یہ بیان فرما رہی ہے کہ ہم جو یہ کہتے ہیں کہ جعل اللہ الکعبۃ البیت الحرام قیام للناس والشہر الحرام والہدی والقلائد, یہ اس لیے کہہ رہے ہیں ذالک لتعلموا ان اللہ یعلم ما فی السماوات وما فی الارض. یہ سننے کے بعد کیا طبعاً فطرتاً انسان کو یہ پیغام ملتا ہے کہ اچھا اب ہمیں سمجھ آ گئی ہے اس سے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کو جانتا ہے؟ اگر نہیں ملتا تو سوچنا چاہیے, پیغام تو ہے, وجہ کوئی ہوگی. بہرحال سمجھ گئے بات. میرے ذہن میں جو اس سے بات نکلتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو نتیجہ ہے اس کا صرف آیت کے اس ٹکڑے سے تعلق نہیں بلکہ پہلے مضمون کے ساتھ ملا کر ہے. اللہ تعالیٰ اپنا احسان بھی بتا رہا ہے اور یہ بتا رہا ہے کہ تمہارا اتنے باریک علم سے اللہ خیال رکھتا ہے کہ شکار تمہارا ہر جو سمندر میں ہے وہ حلال کر دیا اور خشکی پہ حرام کر دیا, کیونکہ باریک جو فرق ہیں ان چیزوں کے وہ خدا کے علم میں ہیں اور تعلیم ان فرقوں کے مطابق ہے. بس جب اتنی تفصیلی تعلیم ہو اور اتنا باریک تمہارا خیال رکھا جا رہا ہے تو تمہیں اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کو ہر چیز کا باریک سے باریک چیز کا علم ہے اور اس کی طرف سے کوئی تعلیم بھی بے موقع اور بے فائدہ نہیں ہے. اگر ان کو اکٹھے پیکج کے طور پر پڑھیں تو پھر بات کھل جاتی ہے اور پھر اس طرف بھی توجہ پیدا ہو جاتی ہے. اس کے نتیجے میں جب یہ ثابت ہوا تو جو بیت الحرام کے قیام کی وجوہات ہیں, خواہ وہ سمجھ آئیں نہ آئیں, اس کی وجہ سے یہ بات سمجھ نہیں آئی, اس کی وجہ سے یہ بات سمجھ آئی ہے کہ بیت اللہ کے قیام, بیت اللہ کو جو بنی نوع انسان کے لیے قیام کا موجب بتایا ہے اس کی تفاصیل کا تمہیں علم ہو یا نہ ہو, جس اللہ نے اپنا باریک علم کے ساتھ تمہارے خیال رکھنا ثابت کر دیا ہے اس پر اعتماد رکھو, یقین جانو کہ خانہ کعبہ کے مقاصد کے قیام ہی کے ساتھ بنی نوع انسان کا قیام وابستہ ہے. یہ ایک مضمون نظر آتا ہے جس سے دل مطمئن ہوتا ہے کہ ہاں یہ ایک معقول دلیل ہے, ورنہ خدا قرآن شریف کی خاطر کوئی دلیلیں ڈھونڈنا اور اس کی مصنوعی طور پر حفاظت کرنا یہ قرآن کی عزت نہیں ہے بلکہ ایک قسم کا الزام ہے قرآن کریم پر کہ خود تو اپنے آپ کو سپورٹ نہیں کرتا, چلو بہانے آنے بہانے جس طرح وقت زور لگے دفاع کر جاؤ. اس سے بہتر ہے کہ وہاں انسان رک جائے, دفاع نہ کرے اور کہے کہ میرے علم میں نہیں ہے, اللہ تعالیٰ توفیق دے تو علم ہو جائے گا تو پھر بتائیں گے. مگر جب تک علم نہ ہو اس وقت تک کچی بات قرآن کے دفاع میں کرنا مناسب نہیں ہے. یہ دوسری بات میں اسی آیت کے حوالے سے سمجھانا چاہتا ہوں. اعلم, جان لو, ان اللہ شدید العقاب وان اللہ غفور الرحیم, جان لو کہ اللہ تعالیٰ بہت سخت ہے پکڑ میں اور بہت ہی بخشنے والا اور بار بار رحم فرمانے والا ہے. یہ اس آیت کا تعلق یہ بیچ کے جملے سے پہلے جو مضمون چل رہا ہے احکامات اور مناہی کا اس سے ہے. بیچ میں یہ بیان فرما دیا کہ خانہ کعبہ کے تعلق میں جو باریک باریک احکام دیے جا رہے ہیں, ایک تو معنی میں نے بتا دیے, دوسرا اس میں یہ وجہ ہے کہ یہ معاملہ بہت اہم ہے.
خانہ کعبہ کے تعلق میں بہت باریک تعلیمات کا بیان کرنا ضروری ہے، کیونکہ اس پہ تمہاری بقا کا انحصار ہے، تمہاری زندگی اور موت کا مسئلہ ہے، اس لیے ان پر غور کرو اور جو احکامات دیے جاتے ہیں ان کے متعلق یاد رکھو۔ اعلم ان اللہ شدید العقاب، کہ اللہ تعالیٰ پکڑ میں بہت سخت ہے اگر اس کی کھلم کھلا نافرمانی کی جائے، اور یہ بھی یاد رکھو کہ بہت بخشنے والا اور بار بار رحم فرمانے والا ہے، اور خانہ کعبہ کے مقاصد میں یہ دونوں باتیں داخل ہیں۔ خدا تعالیٰ کی پکڑ کا بھی اظہار ہوگا اور اس کی بخشش اور بار بار رحم کا بھی۔ مال رسول البلاغ، رسول پر سوائے پہنچانے کی اور کچھ فرض نہیں ہے۔ واللہ یعلم ما تبدون وما تکتمون، اور تم جو اپنے دلوں میں بات چھپائے ہوئے ہو چھپاتے ہو اور جو تم ظاہر کرتے ہو، سب کو اللہ جانتا ہے۔ یہ کیا موقع ہے، اس کا اصل توجہ اس طرح جاتی ہے کہ یہ احکامات سننے کے بعد کئی لوگ تھے جو اپنے دل میں وسافر کو چھپا لیتے تھے یا بد ارادے رکھتے تھے کہ نہیں ہم اس طرح نہیں تو دوسرے طریقے پر یہ اپنی ضرورت پوری کر لیں گے۔ تو ان کے لیے ہے کہ خدا تعالیٰ کے رسول نے جب پیغام پہنچا دیا، تم پھر تم عمل کرو یا نہ کرو، یہ تمہاری ذمہ داری ہے اور تم ہی جواب دہ ہوگے۔ اور تم دلوں میں کیا نیتیں چھپائے ہوئے ہو، یا کیا جو منہ سے کہتے ہو اور جو دلوں میں چھپاتے ہو، اس کا حال اللہ کو علم ہے۔ یعنی کیا یہ دونوں باتیں ایک دوسرے کے ساتھ متضاد ہیں یا ہم آہنگ ہیں، یہ علم ہے اصل میں۔ ظاہر میں جو تم کہہ رہے ہو خدا کا وہ علم نہیں ہے جو تم کہہ رہے ہو، خدا کا وہ علم ہے جو تم ظاہر کر رہے ہو اور جو اندر چھپائے ہوئے، ان دونوں کے آپس میں ملنے سے جو نتیجہ پیدا ہوتا ہے وہ خدا کے علم میں ہے کہ تم منافقانہ باتیں کرتے ہو یا فی الحقیقت اس کی اطاعت پر تیار ہو۔ قل لا یستوی الخبیث والطیب ولا اعجبک کثرۃ الخبیث، تو کہہ دے کہ خبیث یعنی ناپاک چیزیں یا ناپاک لوگ اور پاک چیزیں اور پاک لوگ ایک جیسے نہیں ہو سکتے۔ ولو اعجبک کا کثرت الخبیث ہے، خاتم ناپاک لوگوں کی کثرت یا ناپاک چیزوں کی کثرت بھلی ہی دکھائی دے، یعنی تمہیں مروب کر لے، تم سمجھو کہ بے تو بہت بڑا گروہ ہے، اس سے دب جاؤ تم۔ فتق اللہ یا اولی الالباب لعلکم تفلحون، بس اللہ کا تقوی اختیار کرو اے عقل والو تاکہ تم فلاح پاؤ یعنی کامیاب ہو جاؤ۔ اس مضمون کا پہلے مضمون سے کیا تعلق ہے؟ لا یستوی الخبیث والطیب ولو اعجبک کثرۃ الخبیث، اس لیے کہ قیام الناس میں بظاہر یہ معلوم ہوتا ہے کہ تمام بنی نوع انسان کے قیام کی خاطر یہ پیدا کیا گیا ہے، اور جب ہم دیکھتے ہیں تو اکثر بنی نوع انسان خبیث اور ناپاک لوگ ہیں، ان کو تو اس کا فائدہ نہیں پہنچا۔ تو یہ پہلی آیت اور یہ اسی مضمون کو کھول رہی ہیں کہ خدا تعالیٰ کے رسول نے تو پیغام پہنچا دیا ہے، اگر اس پیغام کو مانیں تو خانہ کعبہ میں تم لوگوں کے قیام کے تمام ضروری موجبات موجود ہیں جن سے تمہارا قیام ہوگا یعنی تمہارے مقاصد پورے ہوں گے، لیکن اس کے باوجود تم دیکھتے ہو کہ اکثر لوگ گندے ہیں، تو یہ مطلب نہیں کہ خانہ کعبہ اپنے مقاصد میں ناکام رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ لوگ ناکام رہے ہیں جو نہیں چاہیں گے فائدہ اٹھانا، وہ اسی طرح محروم رہیں گے۔ اس لیے اللہ کا تقوی اختیار، اے عقل والو خوب سمجھو بات کو، اللہ کا تقوی اختیار کرو تاکہ تم تو کامیاب ہو جاؤ، جن کو سمجھ آ جاتی ہے بات کی، باقی اگر نامراد رہتے ہیں تو ان کو رہنے دو۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبدی لکم تسؤکم، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، ایسی چیزوں کے متعلق سوال نہ کیا کرو کہ اگر تم پر وہ کھول دی جائیں تمہیں بری لگیں۔ ایسی باتوں متعلق خام خواہ ہر وقت پوچھا نہ کرو کہ اگر وہ کھول دی جائیں تو تمہیں بری لگیں۔ وَإِن تَسَلُوا عَنْهَا حِينَ يُنَزَّلُ الْقُرْآنُ تُبْدَ لَكُمْ، اگر قرآن کریم کے نزول کے دوران تم پوچھو گے تو تم پر کھولی جائیں گی۔ یہ بتا رہی ہے بات
کہ کیوں بعض دفعہ چھوٹی چھوٹی باتیں, صاحبہ کیا ہے, فلاں کیا ہے, جو لگتا ہے کہ قرآن کریم کی عظمت اور دائمی حیثیت سے تعلق نہیں رکھتی, بیان کیوں ہوئی ہیں وہ, اس کا یہ اس حکمت بیان فرمائی جا رہی ہے. جب قرآن نازل ہو رہا تھا اس وقت بعض سوال ایسے کیے جاتے تھے جو بعض شکی مزاج لوگ یہ دیکھنے کے لیے کہ محمد رسول اپنی طرف سے بنا رہے ہیں یا خدا کا کلام ہی ہے, وہ کر دیا کرتے تھے, اور سوال اپنی ذات میں بعض لغو اور بےمانی بھی ہوتے تھے. مگر قرآن کریم کو قرآن کی عظمت اور اس کی عصمت کی حفاظت کی خاطر اور رسول اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور عصمت کی حفاظت کی خاطر ان کو بیان کرنا, قرآن کریم کے لیے ان کو بیان کرنا ضروری ہو جاتا تھا, یعنی اللہ تعالیٰ کے لیے کسی حد تک. بعض تو ایسے سوال ہیں جن کو خدا تعالیٰ مختصر سے جواب دے کے ان کو ٹال دیتا ہے, ان میں ضرورت نہیں ہے کوئی تفصیل کی, بعض چھوٹے چھوٹے سوالات کا جواب بھی دیتا ہے. فرماتا ہے کہ ہم نے کیوں ان باتوں کو نہیں چھیڑا, اس لیے کہ تمہارے لیے گنجائشیں باقی رہیں. ایک تعلیم اگر اچھی تھی اور اس کا بیان کرنا فائدے کے لیے ضروری تھا, اس کا اس پر عمل نہ کرنا نقصان کا موجب تھا, تو سوال یہ اٹھتا ہے کہ پھر وہ تعلیم بیان کیوں نہ کی گئی اور سوالوں سے روکا کیوں گیا. سوال سے روکا گیا یہ کہہ کر کہ جواب بھاری ہو جائے گا, تم نہیں برداشت کر سکو گے. یہ رحمت ہے یا تکلیف کا موجب ہے, یہ سوال ہے. اگر شریعت کا بیان تکلیف کا موجب ہے تو پھر باقی شریعت کیوں بیان ہوئی؟ پھر تو سینٹ پال کی تھیری چلے گی کہ شریعت ہے ہی لعنت, اس کو چھوڑ ہی دو, جتنا حکم آئے گا اتنی نافرمانیوں کے امکانات احتمالات پیدا ہوں گے, اور نافرمانی چونکہ گناہ ہے اس لیے حکم اٹھا دو تو گناہ اٹھ گیا. یہ سینٹ پال کا فلسفہ ہے جس کا قرآن کریم کھلم کھلا رد کرتا ہے. اس لیے قرآن کریم کی طرف ایسا معنی منسوب کرنا جو اس فلسفے کو تقویت دے وہ لازماً غلط اور جھوٹا ہے, سمجھیں. اس لیے میں بتا رہا ہوں, اس میں یہ وجہ نہیں ہے کہ شریعت کا بیان چونکہ بوجھل ہو جائے گا تم پر اس لیے ہم چپ رہے, تم نے پوچھا تو بتا دیا. وہ بیان جو لازم تھا انسان کی بقا کے لیے وہ ان سوالوں سے قطع نظر ضرور بیان ہونا تھا, اس کا ان سوالوں سے کوئی دور کا بھی تعلق نہیں. لیکن بعض دفعہ تفصیلات پوچھی جاتی ہیں جبکہ اصولوں سے وہ باتیں از خود مستنبط کی جا سکتی ہیں, بعض دفعہ لغو باتیں پوچھ لی جاتی ہیں حالانکہ بعض رسم و رواج چل رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان سے صرف نظر کر رہا ہے, کوئی خاص نقصان بھی نہیں, ہو جائیں تو کوئی ایسا بڑا گناہ نہیں ہے, اور اللہ نے عفو سے کام لیا ہوا ہے. جب پوچھ لیں گے تو پھر آگے سے پابندی ہو جائے گی, کیونکہ مہندی کا کھانا کھانا جائز ہے یا نہیں کھانا, اس قسم کے سوالات جو لوگ کر دیتے ہیں تو بڑی مشکل پڑتی ہے. اور بھی اس سے ملتے جلتے سوالات کئی دفعہ مجھ سے پوچھتے رہتے ہیں, میں ان کو سمجھاتا ہوں کہ کیوں خام خواہ پوچھ رہے ہو, کچھ اپنی عقل سے بھی کام کر لیا کرو کبھی کبھی. پھر فرق یہ بھی ہے, قرآن کریم کی نظر ہے فطرت انسانی پر جس میں مختلف طبقات ہیں, مختلف قسموں کے لوگ ہیں. بعضوں کے تعلق میں ایک چیز گناہ ہوتی نہیں, کیونکہ وہ بیچارے نسبتاً کورس اور رف قسم کے لوگ بنے ہوئے ہوتے ہیں, ان کا معیار اعلیٰ اور ادنا کا, آل نفیس اور کھردرے کا بڑا معمولی ہوتا ہے. اب اگر ایسا سوال پوچھ لیں ایسے لوگ اور ان کے حوالے سے حقیقی جواب دیا جائے کہ اصل بات تو یہ کہ یہ نفیس بات ہے اور یہ مشکل بات ہے, تو ان سب پر بوجھ ہو جائے گا, لیکن جو نسبتاً نفیس طبیعت کے لوگ ہیں وہ ان کے اوپر بوجھ نہیں پڑے گا, کیونکہ وہ ان کی طبیعتیں پہلے اس قسم اس طرف مائل ہوتی ہیں. تو روزمرہ کے انسان کی زندگی کو جن میں اللہ صرف نظر فرما رہا ہے اس توقع پر کہ رفتہ رفتہ تربیت ہوگی, تو از خود ہی وہ نسبتاً کم درجے کی تعلیم سے نسبتاً اعلیٰ درجے کی تعلیم کی طرف مائل ہوتے چلے جائیں گے.
ان کو موقع دے رہا ہے, اور شریعت کو زیادہ قدم قدم پر تفصیل کے ساتھ بیان کر کے دوبنی بناتا. جب یہ سوال کرو گے تو یہ جو مسئلے ہیں اللہ کے پیش نظر, ان سے فائدہ اٹھانے سے محروم رہ جاؤ گے. یہ ہے اس کا مطلب, لا تصلوا عن اشیاء ان تبدلکم تسوکم. دوسرے یہ کہ اکثر وہ سوال ہی روکے گئے ہیں جن کا بیان کرنا کسی مشکل کو پیدا کرتا تھا. اس لیے جو وہ تعلیم جو بیان کی گئی ہے وہ کسی مشکل کو پیدا نہیں کرتی. اس کا دوسرا طبی نتیجہ ہے کہ تمام تر تعلیم تمہاری سہولت والی تعلیم ہے, اس میں یہ عذر نہیں رکھ سکتے کہ ہم پر بوجھل ہے. اگر بوجھل ہوتی تو اس آیت کے تابع خدا روک لیتا. فرماتا ہے کہ جہاں ذرا بھی بوجھ کا امکان موجود ہے تمہارا, ہم نے پہلے روکی ہوئی ہے. تم پوچھ پوچھ کے اپنے لیے بوجھل بنا لو تو الگ بات ہے. تو قرآن کریم جو تعلیم بیان فرما رہا ہے وہ فطرت کے لیے سہل ہے, اور اس پر عمل درآمد تکلیف کا موجب نہیں ہے, سوائے اس کے کہ بہت سوال کر کر کے اپنے لیے زندگی کو مشکل بنا لو. اف اللہ عنہا, افا سے بھی صاف پتہ چلتا ہے کہ اگر کمزوریاں تھیں بھی تو ایسی نہیں تھیں کہ تمہیں گہرا نقصان پہنچا سکتی. ان سے اللہ نے صرف نظر فرمایا ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ایسی بات نہیں تھی کہ اس کے نتیجے میں تم مر ہی جاتے, کوئی تمہیں روحانی گہرا صدمہ پہنچ جاتا. صرف نظر فرمایا, تم نے پوچھ کے اپنے لیے مشکل ڈال دی, اب نقصان ہو سکتا ہے, اب اگر کرو گے پھر تو خدا کی ناراضگی کے نیچے آ جاؤ گے. دوہرا نقصان, ایک مصیبت ڈال لی گلے سہیڑ لی, اور دوسرے افا کے دائرے سے باہر نکل گئے, اب وہ افف کے دائرے میں نہیں رہے. واللہ غفور حلیم. اور یہ ایک زائد بات ہے توجہ دلانے کے لیے کہ ٹھیک ہے بہت کچھ تم اپنا نقصان کر بیٹھتے ہو, لیکن اللہ ہے بہت بخشنے والا اور بہت بردبار. قد سالہا قوم من قبلکم ثم اصبحوا بها کافرین. یہ بھی یاد رکھنا کہ اس سے پہلے ایک ایسی قوم گزری ہے جس نے اسی قسم کے سوال کیے تھے, پھر شریعت بوجھ بن گئی تو اس کو اس پر چل نہ سکے. اور وہ جو آیت ہے قرآن کریم کی اسرن والی, ربنا ولا تحمل علینا اسرن کما حملتہ الذین من قبلنا, وہ اسی مضمون سے تعلق رکھتی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها ما کسبت ولها ما اکتسبت. اس کے بعد جب اللہ طاقت سے بڑھ کر بوجھ ہی نہیں ڈالتا تو اسرن کیسے کہا جا سکتا ہے تعلیم کو؟ اسرن صرف وہ تعلیم ہے جو احمقانہ طور پر سوال کر کر کے اپنے اوپر بوجھ ڈال دیے گئے, یا اسرن اس بات کے رجحان کا نام ہے جبکہ شریعت رفتہ رفتہ انسان پر اس کی بدعمالیوں کی وجہ سے دوبر ہونی شروع ہو گئی اور اسے بوجھ سمجھ کے اس نے اتار پھینکا. بس یہاں قوم من قبلکم ثم اصبحوا بها کافرین سے مراد وہ لوگ ہیں جنہوں نے اس سے پہلے, یعنی حضرت موسیٰ کے ماننے والے, سوال کر کر کے اپنے اوپر بہت سی مصیبتیں سے ہیل لیں, ایسی تعلیم کھلوا لی جو ان کے بس کی بات نہیں تھی. وہ جو معراج کا واقعہ ہے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ بیان کرنا, یہ دراصل یہ مراد نہیں کہ نعوذ باللہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توجہ نہیں تھی, موسیٰ نے بتا دیا. یہ تفصیل ہے اسی آیت کی کہ اسر کیسے بنتا ہے. حضرت موسیٰ نے اپنے تجربے سے یہ بات کی کہ بہت زیادہ تفصیلی اگر تعلیم ہو گئی تو بوجھ بن جائے گا. 50 نمازیں جو ہیں وہ ان کی 5 نہیں بنائی گئی تھیں, 50 نمازیں اگر آپ نوافل کو شامل کر لیں تو 50 ہی رہتی ہیں, ان کا فرض حصہ صرف 5 کھولا گیا تھا. سمجھ گئے بات؟ تو بہرحال یہ اندرونی تعلقات والے معاملات ہیں. انہوں نے جب تفصیل سے باتیں پوچھیں تو پھر وہ ان پر بوجھل ہو گئیں اور وہ اٹھا نہیں سکے, ان کو ان کی ذمہ داریوں کو اٹھا نہیں سکے.
اب آگے ویسی بات آ گئی ہے, ما جعل اللہ من بحیرت ولا صائبت ولا وسیلہ. اب سوال کرنے والے یہ سوال کر رہے تھے اس وقت جب یہ آیت نازل ہو رہی تھی, یہ سوال نہ کیا کرو. تو سوال کرنے والے کہہ رہے تھے یہ بحیرہ کیا ہوتا ہے, صائبہ کیا ہوتا ہے, وسیلہ کیا ہوتا ہے, حام کیا ہوتا ہے. اب وہ باتیں ایک ماضی کا قصہ بن گئیں, ان کی شاید ضرورت ہی نہ ہوتی قرآن کریم میں بیان کی, مگر سوال کیے گئے تھے تو اس کا جواب دے دیا ہے. ولیکن الذین کفروا, صرف یہ جواب دیا, اللہ نے نہیں بنایا, بس چھوڑو اس کو. ولیکن الذین کفروا, لیکن وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہے, یفترون علی اللہ الکذبا, اللہ پر افترا کرتے ہیں, جھوٹ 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 موٹ افترا کرتے ہیں. واکثرہم لا یعقلون, اور اکثر ان میں سے عقل نہیں رکھتے. ہمارے ہاں اکثر ترجموں میں بحیرہ اور صائبہ ہی لکھتے ہیں صرف اس خیال سے کہ جب اللہ تعالیٰ نے بات یہاں کھولی نہیں وہ کیا چیزیں ہیں تو کیا ضرورت ہے کھولنے کی, مگر جو جستجو پیدا ہو جاتی ہے اس کو تو بہرحال پورا کرنا ہے, اس کا جواب دینا چاہیے. بحیرہ کس کو کہتے ہیں؟ بحیرہ ایسی اونٹنی کو کہتے ہیں جس جو سات بچے جنے اور اس کے بعد اس کو جھوٹے معبودوں کے نام پر آزاد کر دیا جائے. اور بحیرہ کے کان میں چیرہ دے دیا کرتے تھے تاکہ وہ پہچانی جائے کہ یہ بحیرہ ہے, یہ کسی بت کے نام پر آزاد ہے, اس کو اب کچھ نہیں کہنا. اور صاحبہ اس اونٹنی کو کہتے ہیں جو پانچ بچے جنے, اور پانچ بچے جننے کے بعد اس کو کسی بت کے نام پر تو آزاد نہ کیا جائے مگر پھسلیں پھوسلیں چرنے کے لیے کھلا چھوڑ دیا جائے, کہ ایک قسم کا کھلی آزاد چیز ہے, اسے کچھ نہ کہو. وسیلہ اس اونٹنی کو کہتے ہیں, یا بکریوں وغیرہ کے متعلق بھی استعمال ہوتا ہے, جو سات جنے مادائیں, یعنی نر نہ جنے بلکہ مادہ جنے, اور اگر ساتویں مرتبہ جوڑا ہو جائے, یعنی ایک کی بجائے جڑواں بچہ, تو اس کو بھی وہ آزاد کر دیتے تھے اور ان دونوں کو بھی جو ساتویں مرتبہ ہوتے تھے. تو یہ عربوں کی فضول بےحدہ رسمیں بنی ہوئی تھیں, اور اس کا بھی تعلق وہ مصنوعی خدا سے باندھتے تھے. حام اس اونٹ کو کہتے ہیں جو ان بچوں کا باپ ہو, جن کی مائیں آزاد کی جا رہی ہیں, تو اس اونٹ کو بھی کھلا چھوڑ دیا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ یہ سب بکواس ہے جو تم لوگوں نے گھڑ رکھی ہے جھوٹی, اس کا کوئی خدا سے تعلق نہیں, بس اتنا ہی جواب کافی ہے. وہ اکثر ہم لا یعقلون, اکثر کو تو عقل ہی کوئی نہیں جو اس قسم کی باتیں کرتے ہیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَىٰ مَا أَنزَلَ اللَّهُ إِلَى الرَّسُولِ قَالُوا حَسْبُنَا مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا, جب ان کو کہا جاتا ہے کہ اس تعلیم کی طرف آؤ جو اللہ نے اتاری ہے, وَإِلَىٰ الرَّسُولِ, اور رسول کی طرف آؤ, کیونکہ اس تعلیم کو سمجھانے اور اس کی حکمتیں بتانے کے لیے ایک رسول کی ضرورت ہے, وہ یہ رسول ہے. قالو کہتے ہیں ہمارے لیے کافی ہے جس پر ہم نے اپنے ماں باپ کو پایا. اور ماں باپ کو کس پر پایا تھا؟ یہ جو چیزیں ہیں بحیرہ, صائبہ, وسیلہ, حام, یہ کس قسم کی لغو چیزیں ہیں جن کے اوپر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں لوگ, اور یہ نہیں سوچتے کہ ماں باپ نے جہالت کی جو باتیں جاری کر دی ہیں ان کو پکڑے رکھنا اور خدا کی طرف سے نازل کردہ نور کو نظر انداز کرنا یا جھٹلانا, یہ بہت ہی نقصان کا سودا ہے. اب لو کان آباؤہم لا یعلمون شیئا ولا یہتدون, کیا ایسی صورت میں بھی وہ خدا کی تعلیم کو نظر انداز کر دیں گے اور ماں باپ کی تعلیم پر چمٹے رہیں گے جبکہ ان کو کچھ بھی نہ پتا ہو, ماں باپ جاہل مطلق ہوں اور کوئی ہدایت یافتہ نہ ہو, کوئی ہدایت ان کو آتی نہ ہو. سچ سیدھی بات, یعنی جو ہلاک کی اولاد جو ہلاک کی باتوں کی چمٹی رہے اور کہہ کہ جی ہم نے تو انہی کی باتوں کی پیروی کرنی ہے. یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم,
اے لوگو جو ایمان لائے ہو تم پر اپنے ہی نفوس کی ذمہ داری ہے، اپنی جانوں کی ذمہ داری ہے، لا یضرکم من ضل اذا اہتدیتم، اگر تم ہدایت یافتہ ہو تو پھر جو ہدایت یافتہ نہیں ہے، جو گمراہ ہے، وہ تمہیں کوئی بھی حقیقی نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ لا یضرکم من ضل، وہ شخص جو گمراہ ہو گیا تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے، یہاں حقیقی نقصان ہے، پہلے اس پہ گفتگو ہو چکی ہے، اگر تم ہدایت پا چکے ہو۔ الی اللہ مرجعکم جمیعاً فینبئکم بما کنتم تعملون، تم تسلی رکھو کہ فیصلہ یہاں تمہارے دشمنوں نے نہیں کرنا، بلکہ قیامت کے دن اللہ نے کرنا ہے، اور اسی کی طرف تم سارے لوٹائے جاؤ گے، تمہارا لوٹ کر جانا اسی کی طرف ہوگا۔ فینبئکم بما کنتم تعملون، اور وہ تمہیں خبر دے گا ہر اس بات کی جو تم کیا کرتے تھے۔ میں نے کہا وہ آ گئے ہیں کہ نہیں سعید جسوال صاحب؟ آئے ہوں گے نا، اچھا بس ٹھیک ہے، وہ تو بیٹا بیٹھا ہے، ان کو ان کے ابا تو کوئی نہیں ہے، دونوں اسی دے، اچھا رائٹ۔ یا ایھا الذین آمنو شہادت بینکم اذا حضر احدکم الموت حین الوصیت اثنان ذوا عدل منکم او آخران من غیرکم ان انتم ضربتم فی الارض فاصابتکم مصیبت الموت تحبسونہما من بعد الصلاۃ فیقسمان باللہ ان ارتبتم لا نشتری بہ ثمنا ولو کان ذا قربا ولا نکتم شہادۃ اللہ انا اذا لمن الآثمین، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، تمہاری آپس کی شہادت، جب حضر احدکم الموت، جب موت تم میں سے کسی تک پہنچ کسی کو پہنچے، حین الوصیت وصیت کے دوران، اسنان ذوا عدل منکم، تم میں سے دو صاحب عدل ہونے چاہیے، او آخران من غیرکم، یا تمہارے غیروں میں سے بھی دو ہوں۔ اس کا ترجمہ جو عموماً ملتا ہے اس میں کچھ اشتباہ پایا جاتا ہے، کیونکہ جہاں جملہ معترضہ ہے وہاں جملہ معترضہ کے طور پر بیچ میں الگ بیان نہیں کیا جاتا، پہلے کو آخر سے ملا دیا جائے تو ایک متضاد سا مضمون ابھر جاتا ہے، جس کو سمجھنا اور اس کو اوائڈ کرنا، اس تضاد کو اس سے اعتراض کرنا لازم ہے۔ اب میں آپ کو ترجمہ سناؤں گا تو پھر بتاؤں گا کہ کیا مراد ہے میری۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، تمہارے درمیان شہادت، تمہاری شہادت یا تمہارے درمیان شہادت، اس وقت جب کہ تم میں سے کسی کو موت آ جائے اور وصیت کر رہا ہو، پتہ ہو کہ موت آئی کھڑی ہے، حین الوصیت ہے، وصیت کے دوران، اثنان ذوا عدل منکم، تم ہی میں سے دو صاحب عدل جوان یا وجود ہونے چاہیے۔ یہ ہے پہلی، یعنی اول شہادت یہ ہے کہ مسلمان گواہ ہوں، تمہارے ہی دین سے تعلق رکھنے والے ہوں، اور دو ہوں، او آخران من غیرکم، یا تمہارے علاوہ کوئی دوسرے بھی ہوں۔ اس کا تعلق ہے ان انتم ضربتم فی الارض، اس صورت میں کہ جب تم قیام میں نہ ہو، اس وقت مسلمان ڈھونڈنا تو ممکن ہی نہیں ہے نا، سفر کر رہا ہے کہاں، کیا پتہ کہاں سفر کر رہا ہے، اور وہاں کہاں دو مسلمان ڈھونڈتا پھرے گا کوئی، لیکن اکثر اوقات یہ ممکن ہے کہ ایک مریض جانکنی کی حالت میں ہسپتال میں پہنچا دیا گیا ہے، لوگوں نے خیال کیا، اس کے گرد جمع ہو گئے ہیں، ان میں سے پھر کسی کو دو کو گواہ بنا لینا چاہیے۔ فاصابت کو مصیبت موت، سفر کی حالت میں تمہیں موت کی مصیبت آ جائے، تحب سونا ہما میں باد صلاحات، اب یہ ہے جو ابہام والا حصہ ہے، ترجمے والے عموماً یہ سمجھتے ہیں کہ اس کا ان دونوں قسم کے گواہوں سے تعلق ہے، تحب سونا ہما میں باد صلاحات، ان کو نماز کے بعد روک لو، فا
فیقسمان باللہ, اللہ کی قسم کھائیں, ان تب تم لا نشتری بہی سمن ولو کان ذا قربا ولا نکتم شہادت اللہ انا اذا لمن الاثمین. ان تب تم سے مراد یہ ہے کہ اللہ کی قسم دینا ضروری نہیں ہے ہر ایک کے لیے, لیکن اگر تمہیں کسی کے متعلق تسلی نہ ہو, تمہیں شک ہو کہ شاید یہ جھوٹ بول جائے, تو اس کو پکا کرنے کی خاطر خدا کی قسم دے دو تاکہ گواہی اور زیادہ پختہ ہو جائے. کیا گواہی دیں؟ لا نشتری بہی ثمنن, ہم اس گواہی کو معمولی قیمت پر نہیں بیچیں گے, یعنی کچھ پیسے لے کر حق سے انحراف نہیں کریں گے. ولو کان ذا قربا, اور خواہ وہ شخص جس کے خلاف ہماری گواہی جاتی ہو قریبی ہی ہو کیوں نہ ہو. ولو کان ذا قربا سے مراد ہے کہ اگر کوئی ایسا شخص ہو جس کے خلاف ہماری گواہی جاتی ہو, تو اس صورت میں گواہی تبدیل نہیں کریں گے ثمن قلیلہ, معمولی قیمت پر. معمولی قیمت سے دو چیزیں مراد ہوئیں, تعلقات کو نبھانا اور خدا کی رضا کو قطر نظر انداز کر دینا, یہ ایک معمولی قیمت ہے. دوسرے پیسے لے کر یا تھوڑا سا فائدہ اٹھا کر ان لوگوں سے تم گواہی سے باز آ جاؤ, یہ نہیں کریں گے ہم. انا اگر ہم ایسا کریں گے, ولا نکتم شہادت اللہ ہے, اور اللہ کی خاطر دی جانے والی گواہی, شہادت اللہ سے مراد ہے اللہ کی گواہی, اللہ کی خاطر دی جانے والی گواہی کو چھپائیں گے نہیں. اگر ایسا کریں انا اذا لمن الاثمین, تو یقیناً ہم فی الفور گناہ گاروں میں شامل ہو جائیں گے. تو جو تحبسونا ہما جو ہے من بعد الصلاۃ فیقسمان باللہ ہے, اس میں ایک اور ابہام یہ بنتا ہے کہ جو بستر مرگ پر ہے وہ کس طرح مسجد کے دو گواہ اکٹھے کر سکتا ہے, سمجھیں آپ؟ تابسونہما من بعد الصلاۃ, اور دوسرا اس میں یہ بنتا ہے کہ اگر غیر قوم ہے تو اس نے تو مسجد میں آنا ہی کوئی نہیں, اس لیے غیر قوم کا ایک جملہ متضادہ بیچ میں داخل ہے. سفر کی حالت میں احتمال موجود ہے کہ غیر قوم کی بھی گواہی لو. اب مضمون پھر واپس آ گیا پہلی حالت کی طرف, کہ عام حالات میں تم بستر مرگ پر ہوتے ہو تو مراد یہ نہیں کہ تم اکیلے دوڑے دوڑے جاؤ مسجد میں, تمہاری خاطر ایسے آدمی ہیں جو نمازی ہوں, اور گواہ یوں ہی اکٹھے نہ کر لو ارد گرد سے. بہتر یہ ہے کہ نمازیں پڑھنے والے لوگ جو پانچ وقت مسجدوں میں آتے ہیں, اگر ان کو روک کر ان میں سے کوئی اچھے آدمی چن لو تو سب سے اچھے گواہ ثابت ہوں گے, کیونکہ باجماعت نماز کے عادی خدا کے حضور حاضر آنے والے لوگ, ان سے بہتر اور کس کی گواہی ہو سکتی ہے. اور پھر بھی اگر کوئی شک ہو, کہیں ویسے بھی پہنچ جاتے ہیں نمازی, میں دیکھتے ہیں گپ بھی مار جاتے ہیں نمازی, تو اس لیے وہ گنجائش رکھی ہوئی ہے کہ ہاں اگر پھر بھی کہ نمازی بھی ہیں ذرا بات کے صاف سیدھے نہیں ہوتے, تو پھر ان کو زیادہ کر بوجھ ڈال دو قسم کا, قسم کے نیچے کر دو. فَإِنْ أُثِرَ عَلَىٰ أَنَّهُمَا اسْتَحَقَّا إِثْمًا فَآخَرَانِ يَقُومَانِ مَقَامَهُمَا مِنَ الَّذِينَ, أُثِرَ سے مراد ہے آثار, الف والے آثار ظاہر ہوں. یہ لفظ أُثِرَ کی تفسیر مجھے نہیں ملی, لیکن ترجمہ اس کا یہی ہے, اگرچہ یہ عین والا أُثِرَ ہے, لیکن مراد یہ ہے اگر علامتیں ظاہر ہوں, ایسی بات کا شک پڑ جائے, الا انہم استحقا اثمن, کہ وہ دو جو ہیں انہوں نے گناہ کمانے کا فیصلہ کر لیا ہے یا گواہ کما بیٹھے ہیں, گواہی جھوٹی دے دی ہے. فآخران یقومان مقامہ ہوا, ایسی صورت میں دو دوسرے ان کی جگہ کھڑے ہوں. من الذین استحقا علیہم الاولیان, ان لوگوں میں سے استحق علیہم الاولیاء نے جن کے حق سلب کرنے والی گواہی دی ہے ان پہلوں نے. کئی ایسے لوگ ہیں
جو جانتے ہیں کہ یہ ہو ہی نہیں, یہ وصیت یہ نہیں کی گئی تھی اور ہمارے خلاف یہ بیچ گیا ہے اپنے دین کو, تو وہ پھر دو کھڑے ہوں اور وہ پھر قسم کھائیں, وہ قسم کھائیں اللہ کی کہ ہماری گواہی جو ہم دے رہے ہیں احق من شہادت ہے, ان کی گواہی سے زیادہ سچی ہے, وہ مات دینا اور ہم اعتدال سے تجاوز نہیں کر رہے, اگر ایسا کریں انا عز اللہ من الظالمین تو یقیناً ہم ظالموں میں سے ہو جائیں گے. یہ جو دو کا امکان رکھا گیا ہے اس لیے کہ شہادت کے وقت اس سے اختلاف کا ایک حق ہے, وہ یہ نہیں کہہ سکتا تم یہ جھوٹا سمجھتے ہو, جھوٹا کہتے ہو. عام طور پر ذرا بھی اختلاف کرنے لگا اچھا پھر ہم جھوٹے ہو گئے اور لڑ پڑتے ہیں لوگ, یعنی وہ لوگ جو مسجد سے پکڑے گئے وہ بھی اتنے جھوٹے ہو سکتے ہیں کہ وقت پہ جب تقسیم ہو رہی ہے جداد اتنی بڑی قسم کھانے کے باوجود وہ اس کی خلاف ورزی کر جائیں. تو یہ احتمال جو ہے یہ اس کو کبھی رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا کہ وہ شخص جھوٹ بول رہا ہے, قضائی فیصلوں میں یہ احتمال ہمیشہ قائم رہے گا. کئی دفعہ ہم جب تحقیق کراتے ہیں تو لوگ یہی جواب دیتے ہیں جھگڑے آپس میں ہوں, اچھا پھر ہم جھوٹے ہم عہدے دار ہیں ہم جھوٹ بولتے ہیں. بھئی اگر قرآن کریم فرماتا ہے ہر قسم کے لوگ قسمیں کھا کے بھی جھوٹ بول سکتے ہیں, تو اس احتمال کو نظر انداز نہیں کیا جائے گا, قضاء میں اس احتمال کو ہمیشہ پیش نظر رکھ کر فیصلے ہوں گے. فرمایا یہ اس لیے ہے ذالک ادنا, یہ زیادہ قریب ہے اس بات کے, ان یاتوا بالشہادت علی وجہ, ان کو خوف رہے اور پھر وہ گواہی عین موقع اس کی جیسی تھی ویسی دیں, علی وجہ ہا کا مطلب ہے اس کے چہرے کے سامنے, مراد یہ جیسے حاضر بات ہو رہی ہو اس طرح کی پختہ گواہی دیں. اور یہ خوف ان ترد ایمانوں بعد ایمانے, یا اس بات سے تو کم سے کم ڈریں کہ انہیں جھوٹا ضرور کہا جائے گا, ان کی بات کو ان کی قسم کے بعد دوسری قسم اٹھانے والے رد کر دیں گے اور ان کا معاملہ جو ہے وہ خفت میں چلا جائے گا, ایک قسم کی ذلت اور رسوائی کا سامنا کرنا ہوگا. وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاسْمَعُوا, اللہ کا تقوی اختیار کرو اور غور سے سنو, وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ, اور اللہ تعالیٰ فاسقوں کی قوم کو ہرگز ہدایت نہیں دیتا, کبھی ہدایت نہیں دیتا کہہ دیں یا نہیں ہدایت دیتا, اس میں زور والا چونکہ طرز اختیار نہیں فرمائے گا, سیدھا ترجمہ یہ ہوگا وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ, اور اللہ تعالیٰ ہدایت قوم فاسقین کو یعنی بدعمال لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا. یوم یجمع اللہ الرسل فیقول ماذا اجبتم, جس دن اللہ تعالیٰ رسولوں کو اکٹھا کرے گا اور فرمائے گا ماذا اجبتم, تمہیں کیا جواب دیا گیا تھا, تمہاری دعوت پر لوگوں نے کیا طرز عمل دکھایا, لبیک کہا یا انکار کیا. قالوا لا علم لنا, وہ کہیں گے کہ ہمیں تو کچھ علم نہیں. انک انت علام الغیوب, یقیناً تو ہی ہے جو غیوب غیبوں کا علم جاننے والا ہے. اب اس آیت میں مضمون بالکل صاف ہے یا کچھ تھوڑا سا اشکال ہے؟ آیت کا مضمون تو صاف ہے, مطلب ہمیں سمجھنے میں کوئی اشکال تو نہیں ہے ابھی؟ امام صاحب کسی کو نظر آ رہا ہے کچھ؟ ہاں بتائیں. آپ کی آواز مجھ تک نہیں پہنچ رہی, تو ساری دنیا میں کیسا پہنچے گی؟ لاؤڈ اسپیکر پکڑیں. اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ لوگ وہاں سے سوال اٹھا رہے ہیں باہر سے, کہتے ہیں بسا اوقات آپ کی کلاس میں جو سوال کیے جاتے ہیں وہ ہمیں سمجھ نہیں آتے, اور ان کو دہرائے بغیر جب آپ جواب دے دیتے ہیں تو پتہ نہیں لگتا کس سوال کا جواب ہے. اس لیے فرد وا کر یہ پکڑو فون مائکرو فون اور اس میں بات کرو. آگے آ جاؤ. چوئی صاحب کے بول میں سے گھسیٹ لینا تار کو آسان کام نہیں ہے.
اللہ تعالیٰ کو یہ جواب دیں گے کہ لا علم لہم، لیکن بظاہر تو یہ ہے کہ جو لوگ ایمان لاتے ہیں ان کا رسولوں کو پتہ لگ جاتا ہے، جی بالکل ٹھیک، لیکن یہ ہے کہ شاید وہ اس رنگ میں جواب دیں گے کہ دلوں کا حال تو اللہ ہی جانتا ہے. دو باتیں ہیں، ایک تو یہ موجود لوگ جو ہیں ان کے دلوں کے متعلق یہ ہو سکتا ہے کہ ہمیں علم نہیں، دوسرا یہ کہ امت وہیں ختم تو نہیں ہو جاتی جہاں رسول کی زندگی ختم ہو، مخاطب تو بعد میں جاری رہتے ہیں، اور کوئی نبی ایسا نہیں گزرا جس کی امت کی زندگی اس کی ذاتی زندگی کے ساتھ منقطع ہو گئی ہو، اس لیے وہ ساری امت مراد ہے. جہاں تک پہلے حصے کا تعلق ہے اس میں ایک تھوڑا سا ایک تردد رہتا ہے، کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق آتا ہے کہ قیامت کے دن جب بعض آپ کے بظاہری طور پر صحابہ کو جہنم کی طرف لے جایا جائے گا تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے میری امت ہے یا میرے صحابہ ہیں، اور اللہ تعالیٰ فرمائے گا تجھے علم نہیں کہ تیرے بعد انہوں نے کیا کام کیے. اس لیے یہ ترجمہ کرنا کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں پتہ نہیں کہ وہ واقعتا مسلمان تھے یا نہیں تھے، یہ درست نہیں ہے، کیونکہ تمام رسول تو یہ کہیں گے اور رسول اللہ علیہ وسلم یہ کہیں گے کہ ہاں ہم علم تھا اور پھر ثابت ہو جائے کہ وہ علم غلط تھا. اس لیے ایسا ترجمہ جائز نہیں ہے جو کسی معنوں میں بھی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے مطابق نہ ہو. اس لیے تمام انبیاء ظاہری شہادت کو مان لیتے ہیں اور یہی ان کا دائرہ اختیار ہے. ظاہری شہادت کو مان لینا گناہ یا غلطی نہیں ہے، بلکہ یہ اعلیٰ خلق ہے کہ جب انہوں نے کہا ہم ایمان لے آئے تو ٹھیک ہے تم ایمان لے آئے. اس لیے یہ جو لا علم لنا والا حصہ ہے اس سے مراد یہ ہے کہ ہمیں یہ پتہ نہیں ہمارے بعد کیسے رہے تھے، جیسا کہ بات کی اس حدیث سے ثابت ہے. یا دوسرا یہ حصہ ہوگا کہ ہمیں یہ پتہ نہیں کہ بقیہ امت جو ہماری پیچھے آئی ہے جو ہمارے مخاطب تھے لیکن ہماری زندگی سے زندگی کے بعد پیدا ہوئے ان لوگوں نے کیا طرز عمل اختیار کی تو بہتر جانتا ہے. اور بات کا جو تعلق ہے اس کا اس مضمون سے ایک بڑا دلچسپ تعلق ہے، یا مرنے کے بعد لوگ جھوٹے ہو رہے ہیں، سامنے ان کی گواہیوں پہ مرنے والے نے اعتبار کر لیا تھا اور بعد میں بدل گئے، تو رسولوں کے ساتھ بھی یہ معاملہ پیش آ جاتا ہے کہ ان کے مرنے کے بعد آنکھیں پھیر لیتے ہیں لوگ. اس لیے رسولوں کا یہ کہنا کہ ہمارے مرنے کے بعد جو ہوا ہے اس کا ہمیں پتہ نہیں، یہ بالکل برحق ہے. یہی آیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی پیش فرمائیں گے جو حضرت مسیح والی آیت تھی کہ ہاں جب تک میں تھا میں نگرانی کرتا رہا، میرے بعد کیا ہوا پھر مجھے اس کا علم نہیں. اذ قال اللہ، اس کی تلاوت رہتی ہے اور وقت ختم ہو گیا دو منٹ، تو پھر دو منٹ کی میں تلاوت نہیں کرنے کی بجائے سوالات کو دے لیتے ہیں اگر کسی نے کوئی سوال پوچھنا ہو تو. کیوں جی صبح تمہیں سمجھ آ رہی ہے ساری بات کی ہیں؟ ماشاء اللہ فائدہ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. اب مس نہ کرنا، تمہیں ہر دفعہ پھر فرد کیوں بلا کے لاتی ہے؟ بس یہ احتیاطاً ٹھیک ہے، بس آنے دیا کرو. اور کوئی سوال اشرف صاحب؟ کوئی سوال شوال کرنا ہے تو کر لو، ڈیڑھ منٹ رہ گیا. وہ جو مضمون ہے لا تصرف ہمیشہ اتنے وہ اطلاق نہیں ہو رہا، وہ تو نہیں ڈرے بیٹھے تھے، وہ تو شریعت کے معاملے میں ہے جو قرآن نازل ہو رہا ہو، یہاں تو قرآن کی تفسیر ہو رہی ہے، اس میں کوئی حرج نہیں سوال کرنے میں. جی آپ بتائیں. موت کا وقت قریب آ جائے، بعض صورتوں میں تو تک بیمار ہے یا فلاں سے، لیکن موت کا ویسے تو کوئی علم نہیں کہ کب کسی کو عام حالات میں انشاء سے. ہاں اس کا ذکر ہی نہیں ہو رہا یہاں، تو اس صورت میں وصیت کی ضرورت نہیں ہے؟ نہیں ضرورت ایک آدمی سمجھے تو بنا ہی نہیں ہے،
مگر یہاں وہ لوگ مراد ہیں جنہوں نے وصیت نہ کی ہو اور اچانک یہ بیماری کے دوران وہ سمجھے کہ اب میں زندہ نہیں رہ سکتا, تو تبھی رجحان ان لوگوں کا زیادہ ہوتا ہے وصیت کرنے کا, ورنہ زندگی میں صحت میں انسان وصیت کرتا ہی نہیں. بہتر تو یہی ہے کہ اگر کوئی ایسی وصیت ہے مثلا پوتے کے حق میں یا اور عزیزوں کے حق میں, اسے واضح طور پر انسان زندگی میں کر دے. لیکن کیونکہ جیسا کہ آپ نے کہا موت کا تو وقت مہیا نہیں, کبھی اچانک بھی آ جاتی ہے, یا وہ مراد ہیں جن پہ اچانک نہ آئے, نظر آ جائے کہ وقت قریب ہے, اتنا وقت بھی ملے کہ مسجد کی طرف دوڑ کے آدمی بلائے جائیں, یا وہ لوگ مراد ہیں. ٹھیک ہے, وہ وصیت نہیں کرتا, اس کی تقسیم جائیداد کا جو مضمون ہے وہ ان اصولوں کے تابع خود بخود ہو جائے گی جو قرآن کریم میں مبنی ہے, مندرج ہے اسلامی حکومت میں, آٹومیٹک نہیں وہاں اس حکومت کا قانون چلے گا جہاں یہ کچھ نہیں بولے گا. یعنی یہاں اگر کوئی ایسا واقعہ ہو تو انگریزی حکومت اپنے قانون کو جاری کرتی ہے. اسلامی حکومت میں اسی وجہ سے میرے ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ وہ جو وصیت کے قوانین ہیں وہ قوم کے لیے لازماً نافذ کرنے کا مضمون نہیں ملتا. ہر فرد بشر کو ایک حکم ہے کہ وہ اپنی وصیت میں ان باتوں کو ملحوظ رکھے, اگر وہ ایسا نہیں کرے گا تو خدا تعالیٰ کے ہاں جواب دہ ہوگا, اللہ بہتر جانتا ہے کہ کیوں. ورنہ اگر وہ قوانین جو ہیں وہ از خود لاگو ہونے تھے تو اس وصیت کا کوئی تعلق نہیں ہے پھر, یہ جو وصیتیں ہو رہی ہیں. اس الجھن سے بچنے کے لیے بعض مترجمین تو نہیں, بعض مفسرین یا فقہی یہ موقف اختیار کرتے ہیں کہ اس آیت کو ان آیات نے منسوخ کر دیا. یہ غلط ہے بالکل. کسی ایک شوشے کو بھی قرآن کریم کے کسی اور آیت کے شوشے نے منسوخ نہیں کیا. دوسرے یہ مسلک لیتے ہیں کہ اس سے مراد 1/3 حصے کی وصیت ہے, اور آیت کا منطوق بتا رہا ہے کہ یہ وہ نہیں ہو سکتا. بالکل واضح طور پر وہ حقوق والے لوگ اور بڑا کھلم کھلا یہ اشارہ بھی نہیں ہے کہ وہ 1/3 جو اس کو تم کر سکتے ہو یہ وہ مراد ہے, باقی نہیں ہے. اس سے میں استنباط یہ کرتا ہوں کہ بعض لوگ جو مرنے کے بعد اگر اس طرح اولاد وصیت پر عمل نہ کرے جو ان کے نزدیک قرآن کریم کا منطوق ہے, مقدمے کرتے اور زبردستی حق لیتے ہیں, میرے نزدیک قضاء کو یہ حق نہیں ہونا چاہیے کہ ایسے معاملات میں دخل دے. وہ گناہگار ہو جاتے ہیں. جماعت کے نظام کا کام ہے ان کو نصیحت کرے کہ ایسا کرو, لیکن قضائی فیصلے تبھی ہو سکتے ہوں جب وصیت کی گئی ہو اور پھر اس کی نافرمانی ہو. سمجھے, اد خود ہر ذمہ دار شخص جو مرتا ہے اس کی اولاد جو حصے بانٹتی ہے ان کا فرض ہے کہ وہ اس تعلیم پر عمل کریں, اور اگر نہیں کرتے اس تعلیم پر عمل تو پھر صرف ان کا حق ہے قضاء میں جانے کا جن کا معین حصہ قرآن نے بیان کر دیا ہو اور باقی جابر بن کر ان کو محروم کر رہے ہوں. جن کا معین حصہ, جو مشکوک حصے ہیں ان میں مقدمے کر کے اور باریکیوں میں پڑھ کر زبردستی بنیادی مرکزی اولاد سے چیزیں چھیننا میرے نزدیک جائز نہیں ہے. سمجھ گئے آپ؟ اگر قرآن کریم کی روح سے ایک لڑکے کو 2 ملنا چاہیے اور لڑکی کو 1 حصہ ملنا چاہیے, یہ میری مراد ہے, تو جہاں لڑکوں میں سے بیٹی کے حق سے بہن کے حق سے ان لڑکوں نے محروم کر دیا ہو وہاں میں سمجھتا ہوں کہ قضاء کو حق ہے کہ واضح حکم کے خلاف اب وہ مقدمہ کرے, اس کے بغیر نہیں. جہاں بہن قضاء میں جاتی نہیں ہے وہاں قضاء کا یہ حق نہیں ہے کہ از خود نظام جماعت دخل دے اور زبردستی کروائے. کئی ایسے مقدمے میرے سامنے آئے ہیں جہاں 2 بہنوں نے کہا ہے ہم نے خود چھوڑا ہوا ہے, بھائی نہیں
نہیں دیتا تو اس کے حالات ایسے ہیں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں. ایک بہن نے کہا نہیں میں نے اپنا حصہ لینا ہے, تو اس پہ میں نے ان کو کہا ہدایت کی کہ پھر جو مطالبہ کرتی ہے اس کا حق دلواؤ. یہ میں کھول رہا ہوں تاکہ میرا مضمون آپ سمجھ جائیں کہ ان معاملات میں اگر یہ فرض ہوتا نظام جماعت کا کہ ہر صورت میں آنکھیں بند کر کے اس کی تفصیل پر عمل درآمد کرائے تو پھر یہ بحث اٹھنی نہیں چاہیے تھی. یہ وہاں اٹھتی ہے جہاں قرآن کریم کا واضح بیان فرمودہ حصہ کسی کو نہ دیا جائے, اس کا حق مارا جا رہا ہو اور وہ قضاء کی طرف رجوع کرے, پھر یہ بحث اٹھ جائے گی. ورنہ روٹین میں قضائی کاروائیاں نہیں ہوتی. جو غیر مسلم ممالک یہ جو ہے, یہ میں پھر بتا دوں یہ فتویٰ نہیں ہے. بعض دفعہ میں اپنی اونچی اپنے خیالات کو اونچے بیان کرتا ہوں کھلی سوچ میں, تاکہ ہمارے جو افتاء والے ہیں فقہ پہ غور کرنے والے وہ اپنے مسالے اپنی گفتگو کے دوران اپنی بحثوں کے دوران اس بات کو بھی پیش نظر رکھیں. یا اگر اس کے خلاف, اس موقع کے خلاف کوئی قطعی دلیل, کوئی سری دلیل ان کے ہاتھ میں ہو تو مجھے لکھ دیں تاکہ میں اس موقف پر نظر ثانی کر سکوں. لیکن یہ موقف آخری جاری شدہ فیصلہ نہیں ہے, یہ ایک میری سوچ ہے جو میں کھل میں بیان کر رہا ہوں. سمجھ گئے؟ اب بتائیں. جو غیر مسلم ممالک میں رہتے ہیں, اگر وہ چاہتے ہیں کہ پرانی تعلیم کے مطابق ان کی تقسیم ہو, ہاں تو کوئی روک نہیں ہے, تو یہ وصیت ان کے لیے کرنا مناسب ہوگا کہ ہمارے بننے کے بعد اس تعلیم ہوگا فیصلہ کرنا مناسب ہوگا, لیکن کہیں ضروری نہیں ہے. اگر وہ نہ کریں گے اور یہ خطرہ ہو کہ اس پہ عمل نہیں ہوگا تو وہ اسی حد تک خدا کے حضور جواب دے ضرور ہوں گے, کیونکہ درج اٹ از یہ اولا بات ہے, یہ کھلی نظر آنے والی بات ہے کہ ایک خاوند اگر مرنے کے قریب ہو, جانتا ہو کہ یہاں کا قانون آدھی جداد بیوی کو دلوا دے گا اور میرے دوسرے اقربا جن کا حق قرآن کریم نے کھلا رکھا ہوا ہے وہ نظر انداز ہو جائے گا, تو اس صورت میں ملکی قانون چلے گا لیکن قضاء اس کے خلاف فیصلہ نہیں کرے گی. یہ ایک اور بھی مسئلہ ہے بیچ میں ضمنی اٹھایا, جو قضاء اس کے خلاف کوئی زبردستی کاروائی نہیں کرے گی. مرنے والے کا جرم ہے, اس نے خدا کے اس فیصلے کو نظر انداز کر دیا, وہ جواب دہ ہے. لیکن اب اگر ماں بہن بھائی مقدمے کریں کہ ہمیں دلوایا جائے قضاء کے مطابق, تو ہرگز قضاء دخل نہیں دے گی, ورنہ ملک میں فتنہ فساد پھیل جائے گا اور مقامی قوانین سے نظام جماعت کا جہاں ٹکراؤ ہوگا وہاں جماعت کو ہی غیر قانونی قرار دے دیا جائے گا. اس لیے بہت سے مسائل ہیں اس میں جن کے پیش نظر میں سمجھتا ہوں کہ جماعت کو اپنے مسلک کو ایسا رکھنا چاہیے جس میں کوشننگ ہو, کوئی کھلے میں کھلے تصادم نہ پائے جائیں. کیوں, اور بھی کوئی سوال ہے؟ ایسے اگر کوئی وصیت کرنے والا کسی ایک فرد کو کچھ زیادہ ایسا دینا چاہے, ہم اپنی, یہ تو مسلم ہے, اس میں تو کوئی کسی کو وہ نہیں شبہ کہ کوئی شخص اپنی اس اولاد کو جس کا ذکر قرآن کریم میں موجود ہے کہ اس کو یہ دو, اس کو اتنا دو, اس کو اتنا دو, اس اولاد میں سے ایک کو زیادہ دے اور دوسرے کو اتنا ہی دے جتنا مذکور ہے تو یہ جائز نہیں, یہ جائز نہیں. لیکن اگلی بات پھر وہی ہے, اگر باقی اولاد چپ کر کے برداشت کرتی ہے تو وہ حدیث تقریری کے طور پر گویا انہوں نے اپنا حق خود چھوڑ دیا ہے, اس میں قضاء کو دخل دینے کا کیا موقع ہے؟ ہاں جس کا اگر کوئی تلخی محسوس کرتا ہے اس فیصلے کی اور قضاء میں جاتا ہے تو صرف اتنا حصہ اس کا دلوا دیا جائے گا جو اگر برابر تقسیم ہوتا تو اس کے حصے میں آتا, لیکن پھر بھی زبردستی اس باقیوں کو نہیں دلوایا جائے گا. جو نہیں لینا چاہتا نہ لے, سمجھے؟ اور سب وقت ہو گیا, کل انشاءاللہ السلام علیکم. یہاں سے نہیں تلاوت تھا.